السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، کیا حال چال ہے آپ سب کے؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میرا چینل سبسکرائب کر دینا، شیئر بھی کر دینا۔ جو آج میں آپ کو ریمیڈی بتاؤں گی، اٹس کریک ہیل کے لیے بہت زیادہ اچھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ زیادہ چیزیں نہیں چاہیے، چند چیزیں چاہیے۔ اٹس امیزنگ، مجھے ویوز کے بہت میسج آئے تھے کہ سردی آنے والی ہے، آپ بھی پلیز بتا دیں۔ صفائی مائی ویورس، اس کے لیے ہمیں چھوٹی سی پیالی چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ہم اس میں ڈالیں مسٹرڈ آئل، جو ہر گھر میں اویلیبل ایزلی ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ جتنا میں لے رہی ہوں اتنی کوانٹیٹی ابھی بہت ہے ہمارے لیے، ٹھیک ہے جی۔ سو میرے لیے اتنا بہت ہے، میں نے لے لیا، ٹھیک۔ مسٹرڈ آئل کے بعد ہم نے ایویون کی کیپسول لے لی، وٹامن ای کے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے ابھی ایک ہی ڈالا، بیکاز میرے پاس ایک ہی بچا تھا۔ آپ دو ڈالنا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں کیسٹر آئل ڈالوں گی، کیسٹر آئل نہیں ہے تو آپ بادام کا بھی آئل اس میں ایڈ کر سکتے ہو، اٹس آپشنل، ٹھیک ہے۔ سو اس میں کسٹرڈ آئل اس لیے ڈال رہی ہوں بیکوز یہ بہت زیادہ تھک ہوتا ہے اینڈ ہماری اسکن کو بہت زیادہ اسموتھ کرتا ہے، اٹس مائی چوائس۔ سو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے، مکس کرنے کے بعد لگانے کا طریقہ اس طرح سے، اپنی ہینڈ پہ لے کے آئل یعنی جہاں کریک ہیلس ہے نا وہاں پہ اس طرح سے آپ کو مساج کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پوری کریک ہیل جہاں بھی ہیں بہت زیادہ، اپنے نا پیر کے ہر نیچے نا اچھی طرح سے ایسے آئل مساج کرنا ہے اینڈ یہ آپ اپنے ہینڈ پہ بھی لگا سکتے ہو۔ لائک سردیاں میں کس کے ہاتھ پر ہینڈس کی پیلس اترتی ہے، اس کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے اینڈ کریک ہیلس کے لیے اٹس امیزنگ۔ اچھی طرح سے آپ کو مساج کرنا ہے، ٹھیک ہے نیچے۔ پھر اس کے بعد آپ کو اینی جو آپ کے پاس ساکس ہو، ٹھیک ہے، ٹائٹ ہو، لوز ہو، یہ نہیں بول رہے، اینی جو بھی ہو، ٹھیک ہے جی، اچھی طرح سے پہن کے رات کے ٹائم آپ کو سو جانا ہے، ٹھیک ہے۔ اینڈ مارننگ کے ٹائم آپ واش کر کے نا کوئی بھی موسچرائز یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ آئل آپ کسی بھی جار میں نا رکھ سکتے ہو، ٹھیک ہے جی، اینڈ ایزلی آپ پورے سردی میں یوز کر سکتے ہو، اٹس امیزنگ، ٹرسٹ می۔ تو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔